بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسی ہیں گرلس، کیسی ہیں میری یوٹیوب فیملی؟ ہائی ہوپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خوش پاش ہوں گے. تو بھی آج کی ویڈیو آپ دیکھ سکتی ہیں، پیارے پیارے سے پلین ڈریسنگ کے کنٹراسٹ دوپٹے کے ساتھ آئیڈیاز ہیں، تو ٹوٹلی فینسی والے آئیڈیاز ہیں. جس طرح کہ آگے آگے سردی بھی آ رہی ہے اور ویڈنگ سیزن جو ہے نا وہ زور و شور سے ہے، تو یہ کہ اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی پرانا ڈریس ہے تو آپ لوگ پہن کے بور ہو گئے ہیں، تو پھر یہ کہ آپ لوگ ساتھ کوئی بھی پیارا سا فینسی دوپٹہ بائی کر کے تو شادی اٹینڈ کر سکتی ہیں. یا اس کے علاوہ آپ لوگوں کے پاس پہلے سے کوئی ہیوی اور فینسی والا دوپٹہ ہے تو اس میں اگر وہ ملٹی کلر میں ہے یا زیادہ سارے کلر میں ہے تو پھر یہ کہ پہلے جو کنٹراسٹ تھا نا اس کو ہٹ کے چینج کر کے تو آپ لوگ ساتھ مزید کوئی ویریشن کر کے، جیسا کہ میری ویڈیو میں آئیڈیاز ہیں ساتھ ساتھ، تو ادھر سے دیکھ کے آپ لوگ پھر یہ کہ آپ لوگ چینجنگ بھی کر سکتی ہیں. جس طرح کہ آج کل اور گنزا کے دوپٹے بنے بنائے مل جاتے ہیں کٹ ورکنگ والے، اور اوپر فینسی فینسی سی کڑھائیاں ہوتی ہیں، اسٹون ورک ہوتا ہے، تو آپ لوگ یہ کے ساتھ پلین ویلوٹ کا ڈریس بنا سکتی ہیں. تو اسے یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ آپ لوگ بعد میں ایزیلی گھر میں بھی ویلوٹ کیری کر سکتی ہیں. اگر سمپل سی ہو نا تو بہت ہی کمفرٹیبل رہتی ہے. اس کے علاوہ ملٹی دوپٹے کا بہت زیادہ رول ہوتا ہے، ہر جو ڈریس ہوتا ہے نا اس کے ساتھ کنٹراسٹ ہو جاتا ہے. جس طرح آلو جو ہے نا وہ ہر سبزی کے ساتھ سیٹ ہو جاتا ہے نا، اس طرح ملٹی دوپٹے جو ہوتے ہیں نا وہ بھی ہر ڈریس کے ساتھ جو ہے نا بہت ہی زبردست لگتے ہیں. تو کوئی اس میں فکس کلر نہیں ہوتا کہ یہ دوپٹہ جو ہے نا اس ڈریس کے ساتھ ہی خوبصورت لگے گا. اور ویسے بھی پلین ڈریس کا موسٹلی جو ہے نا وہ بہت زیادہ ٹرینڈ رہتا ہے، یہ کبھی بھی اولڈ نہیں ہوتا. تو آپ لوگ سمپل سمپل سی میکسیاں بنا کے نا، کتان سلک کی یا رو سلک کی، وہ بہت ہی اچھی والی فال اس کی بن جاتی ہے. تو پہنی اتنی خوبصورت لگتی ہیں نا کہ اس کے اوپر یہ کہ مزید کچھ ڈیزائننگ کروانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، بس آپ لوگوں نے ایک ساتھ خوبصورت سا دوپٹہ کیری کرنا ہوتا ہے. اور اس طرح کی چیزیں دیکھنے میں بھی بہت خوبصورت لگتی ہیں اور لائٹ ویٹ سی بھی ہوتی ہے، انسان کمفرٹیبل بھی رہتا ہے، مطلب بہت زیادہ اتنے ہیوی ہیوی سٹون والے جو ہے نا ڈریس ویئر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. باقی یہ کہ بھی اور سنائیں آپ لوگوں کی لائف کیسی گزر رہی ہے، کیا کیا چل رہا ہے لائف میں. تو میری لائف میں تو یہ کہ آج کل بھائی لیبر گھر میں لگی ہوئی ہے، کام چل رہا ہے نیچے کا، تو مین گیٹ وغیرہ رہ گیا تھا، بیچ میں کام چھوڑ دیا تھا، تو اب جو ہے نا وہ ماشاء اللہ کمپلیٹ ہو رہا ہے. تو اتنا خوبصورت گیٹ بنانا سارے بہت زیادہ لائک کر رہے ہیں، تو بس اس وجہ سے ڈیلی بیسس پہ ویڈیو جو ہے نا وہ لیٹ ہو جاتی ہے. تو آپ لوگوں نے لازمی واچ کرنی ہے. ملتی ہے نیو ویڈیو میں، اللہ حافظ.